بنا ذرا کیا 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 آپ نے کیا کیا بنایا تلا ژے کیا بنوو 20 چھا کین وچھ سا اتہ آش 20 وچھ سا اکیش نا جیسے یہ ہے وچھ سا اکی آش یہ چھنا پھایو جیس پٹ ماش کین گوئی گو زیرو پھایو زیرو 50 تھا ہوتت یہ پھایو زیرو 50 وچھ وہ 50 آش یت مز کا نمبر اکی چھنا یہ دتی یہ چھ 500 اکی چھنا 50 اکی نکل گیا نا یہ دیکھو آ گیا دیکھو 5 اور 0 دیکھو وچھ سا یہ گو 5 یت سے یہ کیا گو زیرو مکلیا اور 50 کر سو باقی شاباش او بہت اچھا